سدم محمد قل هو الله أحد ساتھ ہی ان کے علی پڑھتے تھے اللہ سما لم یلد پڑھتے حسن تھے اور ولم یولد حسین فاطمہ جس دم محمد نعرہ صلوات اہل ولا صلوات کا نعرہ پڑھیے نعرہ صلوات پڑھیں گے حضرات مجلس میں ضرور سن کے آواز ملک آئیں گے مجلس میں ضرور مانا زحمت تو ضرور ہوگی تبارہ سلوات وفا مسجد میں اس لیے ممبر بے نمازیوں کو یہ عید غدیر یاد رہے
سر کو در ہے در پہ ذرا خم کر لو سر شغل ولائے علی پہم کر لو رک جا تم کر لو سر کو در ہے در پہ نعرے سلوات پڑھیں ذرا ایک مطلب اور تین چار شعر پیش کراؤں دیکھوں چڑھتی ہیں پرواہ نلی کے در پر آیتیں چڑھتی ہیں پرواہ نلی کے در پر اور رسل جنت کی اصل جنت کی زیارت کے لیے جاتے ہیں بھائی کہہ کے یہ آتے ہیں رضوان علی کے در کہہ کے یہ آتے ہیں شیر دیکھیں گے خاص طور سے اور میرا دل کہتا ہے قدموں سے نہیں جاتے تھے میرا دل کہتا ہے سر کے بل جاتے تھے سلمان علی کے در پر سر کے بل جاتے تھے سلمان علی خاص طور سے ملاحظہ کریں گے اور کہا فضان کے اس میں نہیں کچھ
پوچھ میرا کلام کا حافظان کے اس میں نہیں کچھ میرا کما بھائی خود سمجھ آتا ہے قرآن لے کے در پر دیکھ اے قاری نعرہ صلوات پڑھیں ایک سلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں دیکھیں خاص طور سے بچھا کے فرش بچھا فقط ہم ہی نہیں دیتے صدا حسین حسین فقط ہم ہی
ہے بس اسی سے شفا، پی اٹھا کے خاک شفا یا حسین کہتا ہے، اٹھا کے خاک شفا یا حسین کہتا ہے، اور خدا ہی جان کے کتنا ہے خوش نصیب وہ شاہ، خدا ہی جانے کے کتنا ہے خوش نصیب وہ شاہ، بھائی جو جا کے فرش سورہ فاتحہ بہر گریا یہ مغموم میں غم فغا، ایک دن جناب حضرت زینب صد بعد از فراغ ذکر خدا خود بخود اداس وہ معصوم ہو گئی، پڑھ کر نماز صبح مصلی پسو گئی، اس درجہ محو خواب ہوئی چڑھ گیا بلند ہوا خوب آفتا، چہرے پر دھوپ آ گئے چوکی نہ پھیر تر ہو گیا پسینے سے سب رو آفتا، قطرے نہ تھے پسینے کے رخ پہ جناب، موتی جڑے ہوئے تھے گلے آفتا، حال میں گزر دیکھا کہ سو رہے ہے وہ معصوم، بے خبر پھیلی ہے
धूप रूबे मुबारक पसे बसर पोशाक के जिस्म पाक पसीने में सब है तर देखी बहन पधू तुम्हारे हाथ रावी ने ये कुतुब के